Assalamu alaikum, welcome back. Just some 15 minutes back, it was raining here and gusty winds were blowing from west to east and they were flying from south to north. Now the sun has come out, and only 10 minutes before, here on this horizon, I was seeing this danak. The seven colored beautiful danak was there, rainbow was there, and it was a great sign for shepherds. It was a great sign for meteorologists and climatologists. Thereby it is a clear indication of a very beautiful night and early morning. Tomorrow, most probably, inshallah ta'ala, there will be no rain, the skies will be azuric blue, and we will have full of sunshine day. Thereby it was a great symbol to have the what it is known as, have this danak, or what's known as seven colored rainbow here in these eastern skies. When it is in the eastern skies, the rainbow in the evening, rainbow at night is shepherd's light, and you see the mosaic of colors. These mountains are showcasing, they are just coming with the most of the best colors which the nature has provided, which the nature has basically has with it, and which the nature wants to show it at the special times, special occasions like this one. بہت ہی پیارا موسم ہے، بہت ہی خوبصورت ترین سب کچھ دکھ رہا ہے. گرد و نواح کے تمام تر پہاڑ جو ہیں، گویا کہ یہ اپنے شباب میں کھل اٹھے ہو، گویا کہ سوئے ہوئے تھے، اور بارشوں کے بعد اس قدر کھلے کھلے ہیں، سبززار اس قدر ہے چاروں طرف کی وجہ سے. یہ جو سبززار ہے ہمارے پہاڑوں کے، یہ انتہائی زبردست کنٹراسٹ میں نظر آ رہے ہیں. ہر طرف جنگل جو ہیں وہ کھلے کھلے سے نظر آ رہے ہیں. تو موسم بہت ہی خوبصورت ہو گیا، کیونکہ ہم نے جو دنک دیکھا، جو ہم نے رینبو کو دیکھا، ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں رینبو کی ایک تھوڑی سی چھوٹی سی شاخہ جو ہے، چھوٹی سی آرم جو ہے، وہ اس سامنے والی پہاڑی کے اوپر ابھی دکھ رہے ہیں، جیسے کہ ویب گیئر کے ساتوں کلرز اس رینبو کے ساتھ ہیں. تو یہ بہت ہی بہترین نشانی ہے کہ صبح جو ہوگی، اور خاص کر جو آج کی شام ہوگی، اب یہ ہیسل فری شام ہوگی. کوئی جناب علی کیا کہتے ہیں رین فال نہیں ہوگی، کوئی پریسپیٹیشن نہیں ہوگی، اور صبح جو ہے وہ بہت ہی بہترین کھلے گا. اور جو ہمارے شیفرڈز ہیں، ہمارے جو بیڈ پالنے والے ہیں، ہمارے جو نایوں میں جو یہ پہل جن کو ہم کہتے ہیں، وہ وہاں تک جانے والے ہیں. تو ان کے لیے انڈیکیشن ہے کہ وہ بہت ہی آرام سے ان پہاڑوں کے بیچ میں جو یہ درے ہیں، ان پہاڑوں کے بیچ میں جو یہ پاسز ہے، ان کے پار جا کے وہ اپنے اپنے مقامات تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکتے ہیں. ابھی بھی جناب علی یہ دنک جو ہے وہ ابھی نظر آ رہی ہے. یہ آپ کو پتہ ہے فزکس کے اعتبار سے، یہ جو ہمارے ان بادلوں میں ابھی بھی کچھ جو ہے ہمارے رین ڈراپلٹس ہیں، ان کے تھرو سن لائٹ جب گزرتی ہے تو وہ ایک پرزم کا کام کرتا ہے. تو وہ بادلوں میں جو ڈراپلٹس ہوتے ہیں، پرزم کا کام کر کے وہ اس کو 7 رنگوں میں، الگ الگ 7 رنگوں میں جناب علی اس کو ڈیوائڈ کرتا ہے، اور ایک دنک پیدا ہو جاتی ہے. ایک کیا کہہ سکتے ہیں، پھر سے میں زیادہ تر اس کو بھول جاتا ہوں، تو یہ ہمارا رین بو جو ہے وہ بن جاتا ہے. تو خوبصورت ترین موسم ہے سامعین، خوبصورت ترین موسم ہے میرے بھائیوں. تو آپ اس خوبصورت موسم کا نظارہ لیجیے اس ویڈیو کے تھرو، کیونکہ یہاں پر سب کچھ جو ہے کھلا کھلا سا ہے، پیارا پیارا سے ہے، اچھا سا ہے. تو اس اچھائی کا، اس پیارے پن کا، اس خوبصورتی کا، اس قدرت کی ایک انتہائی، دیکھیے آپ سامنے، دیکھیے آپ اس گلیشیئرز کو دیکھیے. یہ گلیشیئرز آج
بالکل تقریباً ہمارے برف کے بغیر ہے، تب بھی موسم اتنا خوبصورت ہے کہ اس کے بغیر بھی یہ آج چاندنی کے لگ رہے ہیں، یہ سلوری جیسے ہیں، اور نیچے جیسے مخمل ہو ان پہاڑوں پہ، تو یہ مخمل سبز مخمل جو ہے، جو سب سے پیورسٹ مخمل جو ہے دنیا کا، وہ ان پہاڑوں پہ خداوند کریم نے ان پہاڑوں کو ایک قسم کا کپڑا پہنایا ہے، جس کے ذریعے سے یہ ایروجن سے بچ جاتے ہیں، اور ان کے اندر جو پہاڑوں کے اندر جو کاربن چھپا ہوا ہے کیلشیم کاربونیٹ کی صورت میں، اس کاربن کو یہ باہر نہیں ایکسپوز کرنے دیتے ہیں، کیونکہ اگر وہ باہر جلدی ایکسپوز ہوتا تو شاید ہمارے ایٹماسفیئر میں زیادہ سے زیادہ کاربن پایا جاتا، کاربن ڈائی آکسائڈ پایا جاتا، جس سے جناب علی ہمارا جو ہیٹ ہے، جو ہمارا اس کو کہتے ہیں گرین ہاؤس ایفیکٹ ہے، وہ بہت ہی زیادہ بڑھ چکا ہوتا، اور اٹ وڈ ہیو بین ویری امپاسبل فار دا لائف not only to exist on this planet but also to sustain. تو کوئی لائف ہی نہیں ہوتی جو اس زمانے کا کاربن کی لیولس 80% جو ہمارے ایٹماسفیئر میں تھی، آج وہ گر کر 0.039%. آؤٹ آف ایوری 1 lakh particles there are only 39 particles of carbon dioxide. At times during the early periods of geological history, there were at least 80 particles of carbon dioxide out of 100 particles of total atmosphere. That was a very dangerous situation for life, existence of life, and for the sustenance of life itself. Thereby, thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullah.